کیا یہ 9 مئی کا شخصانہ جو ہے یہ آرکیسٹرڈ ایک فراڈ نہیں تھا اس قوم کے ساتھ اور ملک کے ساتھ؟ جس طرح چادر اور چار دیواری کو پامال کیا گیا پاکستان تو کیا دنیا کی تاریخ میں شاید ایسا نہیں کہیں بھی ملتا ہوگا۔ کسٹڈی میں ہیں اور 200 مقدمات جو ہے عمران خان پر کر دیے جاتے ہیں۔ یہ ایک ایسی ظلم و بربریت کی داستان کی گئی، کبھی آپ نے ایسا سنا ہوگا؟ چیف جسٹس صاحب، آپ کو یہ فراڈ نظر نہیں آتا؟ عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، نہ ہم اسمبلی چلنے دیں گے نہ حکومت چلنے دیں گے۔ میں پوچھتا ہوں کیا یہ انصاف ہے؟ آج انہیں یہ نظر نہیں آتا؟ میں تقاضا کرتا ہوں اور ہم نے پارلیمنٹ کے فلور پر تقاضا کیا کہ آپ 9 مئی اور 9 فروری، 9 مئی اور 9 فروری اس کا بھی ذرا احاطہ کر لیجئے گا، ایک جوڈیشل کمیشن بٹھائیں اور آپ دیکھیں کہ کیا مماثلت ہے، کیا پھر ایک پاکستان کی دل کی دھڑکن جس کو عمران خان کہتے ہیں، کیا یہ 9 مئی کا شخصانہ جو ہے یہ آرکیسٹرڈ ایک فراڈ نہیں تھا اس قوم کے ساتھ اور ملک کے ساتھ؟ یہ کھلواڑ نہیں تھا عوام کی 25 کروڑ عوام کے ساتھ کہ ایک شخص جو پاکستان کی عوام کا مستقبل کا جو ہے ایک تابناک ستارہ ہے اس کو منہدم کرنے کے لیے 9 مئی کا ایک رچایا گیا، ایک تماشا رچایا گیا اور اس کی آگ میں 10,000 پی ٹی آئی کے لوگوں کو پابند سلاسل کیا گیا۔ اور اس کے بعد صرف یہی نہیں، جس طرح چادر اور چار دیواری کو پامال کیا گیا پاکستان تو کیا دنیا کی تاریخ میں شاید ایسا نہیں کہیں بھی ملتا ہوگا۔ یہ تو ہلاکو اور چنگیز خان کی بربریت سے بھی آگے گزر جاتی ہیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے چادر اور چار دیواری کو پھلانگ کر جس طرح سے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، جس طرح عورتوں کو بابا سلاسل کیا گیا، جس طرح بیٹیوں کو اٹھایا گیا، جس طرح ماؤں کو اٹھایا گیا، جس طرح بہنوں کو اٹھایا گیا اور پھر جس طرح سے بلیک میل کیا گیا کہ ان کی ویڈیوز بنا کر اور پھر ان سے جو ہے جا کے میڈیا پر لا کر اور ان کے سے توبہ طائب کروا کر اور کسی اس کی مذمت کروائی گئی اور کہا گیا کہ پی ٹی آئی سے میں توبہ طائب ہوتا ہوں یا ہوتی ہوں، یہ بھی ذرا دیکھیں کہ کیا ہوا۔ اور پھر اس کے بعد چلتے جائیے گا ذرا کہ جو ظلم اور بربریت روا کی گئی عمران خان کو بائیو میٹرک کمرے سے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے بائیو میٹرک کمرے سے گرفتار کیا گیا، وردی میں لوگوں نے گرفتار کیا اور سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ یہ تضحیک ہے عدلیہ کی اور سپریم کورٹ نے انہیں مخلصی دی عمران خان کو۔ اب ذرا دیکھیے 9, 10, 11, 12 مئی عمران خان ان کی تحویل میں ہیں، کسٹڈی میں ہیں اور 200 مقدمات جو ہے عمران خان پر کر دیے جاتے ہیں اور 200 سے زیادہ کئی مقدمات جو ہے، یہاں عمر ایوب صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں جتنے ہمارے اکابرین بیٹھے ہوئے ہیں ان پر کر دیے گئے۔ یہ ایک ایسی ظلم و بربریت کی داستان کی گئی، کبھی آپ نے ایسا سنا ہوگا؟ ایک شخص شر قتل ہوتا ہے کوئٹہ میں، خان کے فرشتوں کو نہیں پتا اور خان کو اعانت میں جو ہے کر دیا جاتا ہے، ملزم بنا دیا جاتا ہے اور پی ایس ٹو پی ایم جو آج انفارمیشن منسٹر بننے جا رہے ہیں فراڈ کے اس بنیاد پر، 9 فروری کے فارم 47 کی وجہ سے جس کو وزیر اعظم بنایا گیا ہے اور جو وزارتیں حلف لینے جا رہے ہیں وہ آپ کے مینڈیٹ پر ڈاکہ مار کے کیا گیا ہے۔ ایک پارٹی جس کو باندھ کر، ہاتھ پیر باندھ کر اس کو میدان جنگ میں اتارا جاتا ہے اور دوسری طرف پورا زبردست مسلح ہو کر ایک دیو قامت کی شخص آتا ہے اور آفرین ہے عوام پر کہ عوام نے اسے چاروں شانے چست کر کے گرایا اور ہاتھ پیر بندھے ہوئے، ہاتھ پیر بندھے ہوئے پہلوان کو انہوں نے جتا دیا۔ اور یہ جو فراڈ ہوا ہے الیکٹورل فراڈ، اسی لیے ہم نے تقاضا کیا ہے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ چیف جسٹس صاحب، آپ کو یہ فراڈ نظر نہیں آتا؟ عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، ریاست پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، یہ آپ کو نظر نہیں آتا؟ اور پھر بندر بانٹ ہو رہی ہے۔ جب شہباز شریف وزارت عظمیٰ کا امیدوار بنا تو ہم نے اعتراض کیا
عمر ایوب نے اعتراض کیا، میں نے وکالت کی کہ یہ شخص جو اپنے حلقے سے ہارا ہوا ہے وہ یہاں بھی گھس بیٹھیا ہے اسمبلی میں، اور وہ سارے پاکستان 25 کروڑ عوام کا چیف ایگزیکٹو کیسے بن سکتا ہے؟ اور ہم نے کہا کہ اس کو ذرا فورینزک کروا لیں، فارم 45 دیکھ لیں، اور انہوں نے اگلے دن انہوں نے ویب سائٹ پر ڈالا الیکشن کمیشن نے، اور بچے نے دیکھا کہ کتنا بڑا فراڈ۔ اور اے بھائی، تم نے 825 کو اگر 325 کیا تو کم از کم کوئی عقل تو استعمال کر لیتے، یا آپ نے 1500 میں سے ایک کاٹ دیا اور 1000 کم کر دیا ووٹ، یہ بھی اب یعنی نیکڈ آئیز سے آپ کو فراڈ نظر آیا، اور پھر انہوں نے منہدم کر دیا اسے۔ لیکن وہ اس وقت تک قوم کے سامنے سبھی چیزیں آ چکی ہیں، تو ہم نے یہی تقاضا کیا کہ اگر عوام کے آپ مینڈیٹ کو بحال نہیں کرتے، نہ ہم اسمبلی چلنے دیں گے، نہ حکومت چلنے دیں گے، نہ ہم اس خدا داد مملکت کو اس فراڈ کے نیچے عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنے دیں گے۔ اور ہم نے 3 دن یہ ثابت کیا اسمبلی میں کہ ہم احتجاج کناں ہیں، ہم عوام کی آواز بن کر ہر فورم پر، کیونکہ ہم سے پوچھتا ہے ووٹر کہ ہم نے اتنا مینڈیٹ ہیوی آپ کو دیا، آپ نے ہمارے حقوق کے کیا کیا؟ تو اگر اس طرح سے ڈاکہ مارتے ہیں، اور آئین میں دیکھیے، آئین میں صرف اور صرف عوام ہی مقتدر ہیں، آئین میں صرف اور صرف آرٹیکل 7 میں عوام کو حق ہے نمائندے بھیجنے کا اسمبلی میں اور پارلیمان میں، اور انہی سے جو ہے حکومت بنتی ہے، عوامی نمائندے سے۔ اس میں نہ مقتدر حلقہ ہے کوئی، نہ فرشتے ہیں، نہ عدلیہ ہے، اور آرٹیکل 5 میں کہا ہے لائلٹی ٹو دا اسٹیٹ، مطلب وفاداری عوام کے ساتھ اور تابعداری آئین کے ساتھ، یہ ہے رول آف لا، تابعداری آئین کے ساتھ۔ یہ ہر پاکستانی شخص پر فرض ہے، چاہے وہ آرمی چیف ہے، چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہے پاکستان میں، بڑے سے بڑا بھی ہے، وہ عوام کا ہے۔ ارے بھائی، عوام کے خون پسینے کی کمائی کے ٹیکسوں سے تمہیں تنخواہ ملتی ہے، تمہیں مراعات ملتی ہیں، تم یہ سارے جو کچھ آن بان شان ہے وہ عوام کے خون پسینے کی کمائی کے ٹیکسوں سے ہے، تو پھر تم جو تمہیں تنخواہ دیتا ہے تم اس کے اوپر ملکیت کا حق کیسے جتاتے ہو؟ اور ایک ہی ادارہ ہے پارلیمان، جو عوام ہے، جن کو پریمیسی اور سپرمیسی ہے، باقی کوئی عوام وہ ادارہ نہیں ہے، باقی سب سروس آف پاکستان ہے، باقی سب ملازم ہیں ریاست کے، چاہے وہ عسکری قیادت ہو، چاہے وہ عدلیہ ہو، چاہے کوئی بھی ہو، وہ ملازم ہیں عوام کے۔ عوام کے ٹیکسوں سے تنخواہیں لینے والے عوام کے بادشاہ کیسے بن جاتے ہیں؟ اب آپ نے جو ہے تاج پوشی کے لیے لندن سے ایک شخص کو لے کر آ گئے ہو، اس کو دیکھنے لائق ہے اس کی شکل، جب وہ پارلیمان میں بیٹھتا ہے تو وہ اتنا شرمندہ ہوتا ہے اپنے زمین تلے، ایسے لگتا ہے کہ وہ زمین پھٹ جائے گی اور یہ دفن ہو جائے گا۔ میں تو پہلے ہی کہتا تھا کہ عنقریب یہ فلائی آؤٹ کرے گا، لندن واپس جائے گا اور کہے گا مجھے کیوں بلایا۔ اور بھائی صاحب کو اب بندر بانٹ ہو رہی ہے ریاستی عہدوں کی، ایک شخص کو صدر بنا دیا ہے، ایک کو وزیر اعظم بنا دیا ہے، ایک کو وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے، کسی کو گورنر بنا رہے ہیں، کسی کو وزرا بنا رہے ہیں۔ او بھائی، یہ عوام کی امانت ہے، آپ کی عوام کی امانت میں آپ کیسے خیانت کر سکتے ہو؟ اور کیسے ہم ہونے دیں گے؟ رول آف لا کی نفی نہیں ہونے دیں گے۔ میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں شاداب جعفری کو اور آپ سب جو ILF کے دوست آئے ہوئے ہیں، یہ موومنٹ اس سے زیادہ طاقتور ہونی چاہیے جو ہم نے عدلیہ کی بحالی کے لیے کرائی تھی۔ سب سے پہلے خون میرا پھٹا تھا، سر میرا پھٹا تھا، اور خون مال کی سڑکوں پر گرا تھا، سب لوگ آپ گواہ ہیں۔ ہم نے وہ موومنٹ چلائی تھی کہ جو مکے دکھاتا تھا کہ دیکھیے میری طاقت خش و خاشاک کی طرح بہہ گیا، اور جب تک زندہ رہا وہ واپس پاکستان نہیں آ سکا تھا، اسے لاش اس کی آئی تھی اور سپریم کورٹ نے سزائے موت اس کی بحال کر کے کنفرم کی، اگرچہ اللہ کا نظام ہے
اور اللہ کا نظام اس میں دیر ضرور ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں ہے۔ کفر کی ریاست چل سکتی ہے، ظلم کی ریاست نہیں چلتی ہے، ناانصافی کی ریاست نہیں چلتی ہے۔ خدا را خدا را خدا را مشرقی پاکستان سے سبق سیکھو۔ مشرقی پاکستان میں جب عوام افواج کے خلاف ہو گئی تھی تو 93,000 فوجی بغیر گولی چلائے ہوئے اروڑا کے قدموں پر انہوں نے جو ہے سرنڈر کیا تھا۔ یہ دنیا کی بدترین عسکری شکست تھی، لیکن ہم پھر بھی ڈٹھائی کے ساتھ ہم پھر عوام کے ساتھ جو ہے وہی کھلواڑ کر رہے ہیں۔ خدا را مت عوام کے غیظ و غضب کو مت پکارو، یہ غیظ و غضب کے آگے کوئی نہیں ٹھہر سکتی ہے۔ ہم ریاست کو بچانا چاہتے ہیں، عمران خان ریاست کو بچانا چاہتا ہے۔ عمران خان سے جب جیل میں بات ہوئی تو اس نے کہا نہ میں ڈیل کرنے والا ہوں، نہ میں ان چور ڈاکو لٹیروں کی طرح بھاگ کر لندن چلا جاؤں گا، میرا مرنا جینا یہی ہے، اسی دھرتی میں ہے۔ میں عوام کو حقیقی آزادی دلا کے چھوڑوں گا، بھلے مجھے یہ سارے پاکستان کی جیلیں پھراتے رہیں۔ یہ ہے اس مرد آہن مرد مومن کا، یہ ہے عزم، وہ آپ کے لیے لڑ رہا ہے، آپ کے مستقبل کے لیے لڑ رہا ہے، آپ کے بچوں کی بچوں کے لیے لڑ رہا ہے۔ یہ چور ڈاکو لٹیرے 3 مرتبہ دھرتی ماں کو لوٹ کر، اور یہ جو ہے انہوں نے 3 نسلیں آپ کی 3 نسلیں گروی کر کے رکھ دی ہیں۔ آج جو بچہ پیدا ہو رہا ہے وہ بغیر سانس لیے 3 لاکھ روپے مقروض پیدا ہو رہا ہے۔ 4th مرتبہ یہ چاہتے ہیں کہ پھر اس دھرتی ماں کو اس ولچرز کی طرح نوچ کر اس کا جو ہے باقی کا ڈھانچہ بھی کھا کے پھر بھاگ جائیں، تو یہ ہم ہونے نہیں دیں گے۔ پاکستان کے عوام نے مینڈیٹ ہمیں اس لیے نہیں دیا کہ ہم جا کر ایوانوں میں وہاں گلچھرے اڑائیں، نہ ہم انہیں جینے بھی نہیں دیں گے۔ انہیں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، عمر ایوب ہمارے قائد حزب اختلاف ہیں، ہم ان کی قیادت میں، عمران خان کی قیادت میں، عمران خان کے ویژن کو ہم پورا کر کے چھوڑیں گے انشاءاللہ۔ جو اس کا عزم ہے کہ وہ صحیح معنی میں ریاست کو مقتدر کر کے عوام کو آزادی دلائے گا، انشاءاللہ ہم اس کو پورا کریں گے۔ پاکستان پیندہ باد۔ عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔